وسیم اختر ہوں، میں کراچی کا میئر ہوں. جو ذمہ داریاں ایز اے میئر میرے پاس ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں. کراچی کے جو سڑکیں ہیں ان کی مینٹیننس کے لیے، ان کی لائٹوں کے لیے، پارکس کی مینٹیننس، کراچی کے جو انڈر پاسز ہیں، بریجز ہیں، ان کی مینٹیننس، ہاسپٹل سے ریلیٹڈ کام ہو تو مجھے کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ فائر ڈپارٹمنٹ کا محکمہ میرے پاس ہے، اس میں اگر کوئی ایشو ہو تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. چارج پارکنگ ہے کراچی میں، اس کا بھی حال اچھا نہیں ہے. مجھے کانٹیکٹ کرنے کے لیے میرا نمبر ہے 0300-8209-247. یہ میرا واٹس ایپ پہ بھی ہے. میرا ای میل ہے وسیم اختر WASIMAKHTAR1955@hotmail.com. یہ میرے کانٹیکٹس ہیں. میں اگر مجھے میسج بھی کریں گے تو میں کال بیک کروں گا. میں ریکویسٹ کروں گا کہ مجھے انسٹیڈ آف کالنگ می مجھے میسج کر دیں.